یہ کلام تیار کیا. اور اس آیت میں اللہ رب العزت کا یہ فرمان ہے کہ میں وہ اللہ ہوں جس کو چاہے عزت دیتا ہوں, جس کو چاہے ذلیل کرتا ہوں. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اس دنیا کے اندر رہ کر کوئی انسان کسی کو عزت نہیں دے سکتا, کوئی کسی کو ذلیل نہیں کر سکتا. وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. تو شاعر نے کہا اور کیا خوب کہا, نادان کو اس بات کا بالکل نہیں پتا, وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. اللہ کے حضور یہ ہوتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ.